बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 6 अप्रैल बरोज़ हफ्ता हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। वफाकी वज़ीर दाखिला और वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज़ में ठन गई है और ये अफसरान की अपॉइंटमेंट के हवाले से थी। मोहसिन नकवी अपनी टीम, जो निगरान हुकूमत में मोहसिन नकवी की टीम थी, वो इस्लामाबाद लेके जाना चाहते हैं और मरीम नवाज़ इस वजह से वो उनको रिलीज़ नहीं कर रही उन अफसरान को, ताकि शहबाज शरीफ अपने अफसरान को तैनात कर सकें। तो ये एक सहाफ़ी कहते हैं कि ये खींचातानी है, जो मामला गंभीर होता जा रहा है दिन ब दिन। उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा और साथ में आपको बताऊँगा कि रावलपिंडी के लेटर बॉक्स से आला शख्सियात के नाम 4 ख़तरनाक खतूत बरामद हुए हैं और ये सिलसिला जारी है और ये रावलपिंडी के लेटर बॉक्स से बरामद किए गए हैं। उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि फ़्रांस के 115 अरकान पार्लियामेंट ने इज़राइल को जो हथियार प्रोवाइड किए जा रहे हैं, हथियार बेचने पर पाबंदी का मुतालबा कर दिया है। ये बड़ी अहम पेशरफ सामने आई है। मैंने आपको बताया था, एक तो गज़ा के हवाले से पाकिस्तान की एक करारदाद मंजूर हुई है ह्यूमन राइट्स जो कौंसिल है अक़वाम मुत्तहिदा की, वहाँ से। दूसरी जाने मैंने आपको बताया था कि 600 के करीब जो साबिक जजेज़ हैं और सीनियर वकला हैं और सिविल सोसाइटी के लोग हैं, उनकी जानिब से बरतानवी हुकाम को ख़त लिखा गया था और उनसे कहा गया था कि हर सूरत इज़राइल को बंद कर दिया जाए, इज़राइल को इस तरह का मवाद बेचना, हथियार बेचने और उनके साथ तमाम मुआहदात को मुअत्तल किया जाए। अब ये फ़्रांस में इतनी बड़ी पेशरफ सामने आई है। 155 अरकान जो पार्लियामेंट के अरकान हैं, उनकी जानिब से सदर को ये ख़त लिखकर इज़राइल को हथियार बेचने पर पाबंदी आयद करने का मुतालबा किया गया है। अरब मीडिया के सदर को भेजे गए ख़त के मुताबिक पार्लिमानी मरासले में कहा गया है कि फ़्रांस को इज़राइल की जारी बदतरीन नस्ल कुशी में शरीक नहीं बनना चाहिए। फ़्रांसीसी अरकान पार्लियामेंट का कहना था कि गज़ा पट्टी में इज़राइली फ़ौज के वहशियाना हमलों के बाइस शहादतें 33,000 से तजावुज़ कर गई हैं। हुकूमत इज़राइल को फ़राहम करदा हथियारों की तफसीलात पार्लियामेंट में पेश करे। अरकान पार्लियामेंट का कहना है कि फ़्रांस का हथियारों की फराहमी के लिए इज़राइल के साथ मुआहदा बैनुल अक़वामी क़वानीन की संगीन खिलाफ वर्जी है। और अब इस पर अगर तो चूँकि वहाँ पर हमारे यहाँ तो 300 वकला की जानिब से, सीनियर वकला की जानिब से ख़त लिखा गया, तो उस ख़त के बाद बाकायदा तौर पर बरहमी का इज़हार किया गया कि ये ख़त इन्होंने क्यों लिखा, जब बार कौंसल्स और बार एसोसिएशंस मौजूद हैं, इनकी इलेक्टेड बॉडीज़ मौजूद हैं, तो फिर वकला ने क्यों ख़त लिखा। और इस बात पर भी बरहमी का इज़हार किया गया था। तो यहाँ हमने देखा है कि ना सिर्फ ख़त लिखे जाते हैं बल्कि उनके ऊपर फिर अमल दरामद भी होता है और उनको अहमियत भी दी जाती है और उन खतूत के मुताबिक या उनके मुतालबात के मुताबिक चीज़ों को देखा जाता है। दूसरी तरफ एक अहम इंकशाफ सामने आया है और वो यूरिया कंपनियों को 152 रुपये की सब्सिडी का इंकशाफ सामने आया है। मुल्क भर में खाद बनाने वाली कंपनियों की जानिब से नाजायज़ मुनाफाखोरी का इंकशाफ रिपोर्ट में सामने आया है। तफसीलात के मुताबिक हुकूमती सब्सिडी का मकसद किसानों को सस्ती खाद फराहम करना था। तमाम कंपनियों के ने खाद सस्ती करने की बजाय महंगी फ़रोख्त की और 40% तक कमाई करते रहे। एक बोरी से 40% वो कमाई करते रहे। हुकूमत पाकिस्तान से सब्सिडी ली और गरीब किसान को जो सब्सिडी दी जाती है गरीबों के लिए, किसानों के लिए, किसानों को वो 40% महंगी मिलती रही और ये सब्सिडी इंजॉय करते रहे। चूँकि उसकी वजह यह है कि तमाम के तमाम जो इन कंपनियों के हेड्स हैं उनका कहीं ना कहीं सियासी बैकग्राउंड है या वो इनके साथ जुड़े हुए हैं और इस वजह से 40% तक मुनाफा कमाती रही हैं महंगी फ़रोख्त करके, सब्सिडी हासिल करके। कंपनियां किसानों को सब्सिडी से महरूम करके होश रुबा मुनाफा कमाती रहीं, जिस पर खाद कारखानों के मालकान से प्राइस फिक्सिंग पर वजाहत तलब कर ली गई है। गैर कानूनी सरगर्मियों पर नज़र रखने वाले सरकारी इदारे मुसाबकती कमीशन ऑफ पाकिस्तान CCP ने यूरिया कंपनियों को शोकाज नोटिस जारी कर चुका है और जुर्म साबित होने पर कम से कम 7.5 करोड़ रुपए जुर्माना हो सकता है। जुर्माने की ज़्यादा से ज़्यादा हद सालाना टर्न ओवर का 10% है। मुसाबकती कमीशन का ट्राइब्यूनल केस की समाअत के बाद ऑर्डर जारी करेगा। हुकाम के मुताबिक 2013 में भी एंगरो समेत खाद कंपनियों को 8 अरब जुर्माना हो चुका है। खाद कंपनियों को सालाना 152 अरब रुपए की सब्सिडी दी गई है। अब जिनको 152 अरब रुपए की सब्सिडी दी गई है, आप तमाम के ऊपर मिला के 8 अरब रुपए सब्सिडी कौन देती है? हुकूमत देती है। कहाँ से देती है? मेरे और आपके टैक्स के पैसों से देती है।
52 ارب روپے آپ ان کو سبسڈی دیں اور سالانہ اگر آپ ان سے 8 ارب روپے جرمانہ بھی لے لیں تو ان کو کیا فرق پڑتا ہے؟ ان کی جیب میں تو 144 ارب گئے نا، اور ادھر بھی مہنگی، جب ان کو 46% انہوں نے منافع کمایا، مہنگی کھاد بھی غریب کسان کو گئی، یہاں سے سبسڈی کے پیسے بھی غریب عوام کے ٹیکس کے پیسوں سے گئے۔ اور اب جو تفصیلات سامنے آ رہی ہیں وہ میں سمجھتا ہوں کہ انتہائی اہم ہے، اور وہ ہے کہ جو ریٹ مقرر کیے جا رہے ہیں وہ انتہائی ہولناک ہیں، جو کارروائی کی جا رہی ہے کسانوں سے، کیونکہ گندم کا سیزن ہے۔ تو حکومت پنجاب اور جو شہباز شریف، اور پہلے یہ شہباز شریف کی حکومت تھی یا بزدار کی حکومت تھی یا اس سے پہلے، تو برسہ برس سے کسانوں سے گندم خرید رہے تھے، مگر اس بار ایسی کیا وجہ ہوئی کہ پر من گندم کا نرخ کم مقرر کیا گیا؟ ہر چیز کا ریٹ 50% بڑھ گیا ہے، گندم کا ریٹ کم کر دیا ہے۔ جب غریب کسان نے بیچنے کی باری آئی، جب اس نے بیج خریدا، جب اس نے کھاد خریدی، جب اس نے ڈیزل خریدا وہ مہنگے سے مہنگا، اور جب وہ بیچنے آیا ہے تو اس کی باری سرکاری ریٹ کم مقرر کیا گیا ہے، اور خریداری کا ہدف مقرر نہیں کیا گیا۔ 1 ایکڑ سے محض 12 من گندم حکومت خریدے گی۔ مطلب یہ ہے کہ اگر 1 ایکڑ میں 30 من گندم ہوتی ہے، 40 من گندم ہوتی ہے، تو صرف اور صرف یہ 12 من حکومت خریدے گی۔ پیمنٹ کا طریقہ کار وہ کیوں نہیں جس میں کسان فوڈ پر گندم رسید بنوا کر بینک سے یکمشت رقم نکلوا لیتا تھا، وہ بھی صفحہ سسٹم نہیں ہے۔ اب یہ ساری کی ساری چیزیں جو ہے وہ حکومت پنجاب کو دیکھنا ہوگا کہ ہر صورت آئین اور قانون کو مد نظر رکھتے ہوئے اور غریبوں کے حقوق کے اوپر کام کرنا ہوگا، چونکہ یہ ان کے فنڈامنٹل رائٹس ہیں جن کو انفرنج کیا جا رہا ہے۔ دوسری طرف مریم نواز اور محسن نقوی کے جو معاملات ہیں، سرکاری معاملات، وہ انتہائی گمبھیر ہو چکے ہیں۔ پنجاب نے 2 اہم افسران کو ریلیو کرنے سے معذرت کر لی ہے، اور ان میں DIG آپریشنز لاہور علی ناصر رضوی اور سیکرٹری CNW سہیل اشرف شامل ہیں۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ DIG آپریشنز لاہور کو جب IG اسلام آباد لگایا گیا تو پنجاب حکومت نے ریلیو کرنے سے انکار کیا، اور وفاق سے درخواست کی کہ صوبے سے وفاق کے افسران کا تبادلہ کرنا ہے تو پنجاب حکومت کو پہلے اعتماد میں لیا جائے۔ اس طرف چیف سیکرٹری تعینات کرنا ہے، پہلے 1 نام دیا، وفاق نے مسترد کر دیا۔ خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ نے مزید 3 نام دیے، اس کے اوپر آج تک فیصلہ نہیں کیا وفاق نے۔ یہاں وفاق کسی کو IG اسلام آباد تعینات کرتا ہے اور صوبہ کہتا ہے کہ آپ نے اگر یہاں سے افسران کو لے کے جانا ہے تو پہلے ہمارے ساتھ آپ ہمیں اعتماد میں لیں۔ پنجاب حکومت کو پہلے اعتماد میں لیا جائے۔ افسران کی تبدیلی سے اہم پوسٹوں پر تعیناتیاں کرنا ہوتی ہیں۔ وزیر داخلہ اور چیئرمین PCB محسن نقوی سیکرٹری CNW سہیل اشرف کو PCB میں لے جانا چاہتے ہیں، تاہم پنجاب حکومت نے انہیں PCB میں رپورٹ کرنے سے روک دیا ہے۔ اسی طرح مریم نواز نے کہا کہ اہم پروجیکٹ چل رہے ہیں، اس لیے سیکرٹری کو فوری تبدیل نہیں کیا جا سکتا، اور محسن نقوی کی خواہش تھی کہ وہ اپنی ٹیم پنجاب سے وفاق میں لے آئیں، جس میں انہوں نے IG پنجاب عثمان انور کو سیکرٹری داخلہ کے لیے لانے کی کوشش کی جو ناکام ہوئی۔ اور اس کے بعد پھر جو IG اسلام آباد کے لیے اکبر ناصر کے جانے کے بعد جو سابق جو DIG آپریشنز تھے علی ناصر رضوی، ان کو لے کے جانا چاہتے تھے، ان کو بھی نہیں جانے دیا، اور اب یہ معاملات مزید گمبھیر ہو گئے ہیں۔ اور اس میں کہنے والے صحافی کہتے ہیں کہ جی معاملہ یہ چل رہا ہے کہ شہباز شریف اپنی مرضی کے اسلام آباد میں افسران تعینات کرنا چاہتے تھے اور محسن نقوی اپنی مرضی کے، تو اس وجہ سے پنجاب حکومت نے شہباز شریف کے ساتھ کھڑے ہو کے، وزیر اعظم کے ساتھ کھڑے ہو کے انہوں نے روک دیا۔ دوسری طرف راولپنڈی میں ڈاک خانے سے لیٹر باکس سے اعلیٰ شخصیات کے نام 4 خطوط برآمد ہوئے ہیں۔ یہ خطوط چیف جسٹس آف پاکستان، دوسرے نمبر پر وزیر اعظم شہباز شریف اور تیسرے نمبر پر وزیر اعلیٰ پنجاب کو ارسال کیے گئے تھے۔ اب 4 مشکوک خطوط ہیں، اور میڈیا رپورٹس کے مطابق صرف 3 کا نام بتایا گیا۔ اب چوتھا یا تو کوئی اعلیٰ شخصیت اور ہو سکتی ہے۔ کسی شخص کا نام، ایڈریس یا کوئی شناخت درج نہیں تھی، اور خط مشکوک ہونے پر محکمہ داخلہ کے اعلیٰ حکام کو آگاہ کیا گیا۔ لیٹر باکس سے خطوط ملنے کے بعد تمام ڈاک کو روک دیا گیا۔ مشکوک خطوط ملنے پر محکمہ داخلہ کے اعلیٰ حکام نے معاملے کی جانچ پڑتال شروع کر دی ہے۔ خطوط ملنے پر پولیس اور اینٹی نارکوٹکس ماہرین کو بھی موقع پر طلب کیا گیا ہے، اور اب اس میں دیکھا جائے گا کہ یہ خطوط کس کی طرف سے ہیں، کس مقصد کے لیے ہیں، کیوں ہیں، یہ ساری چیزیں اب دیکھی جائیں گی۔ لیکن حقیقت یہ ہے کہ اگر حکومت پاکستان نے اس معاملے کو حل نہ کیا، اور حکومت پاکستان نے جیسا کہ اب تک جو 10 ججز سپریم کورٹ کو اور 8 ججز اسلام آباد ہائی کورٹ کو، 6 ججز لاہور ہائی کورٹ کو مشکوک خطوط مل چکے ہیں، اور کوئی پیش رفت سامنے نہیں آ رہی، کوئی گرفتاریوں کا معاملہ سامنے نہیں آ رہا، کوئی تفصیل نہیں سامنے آ رہی، تو یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ ہر صورت ریاست کو محفوظ رکھنے کے لیے اور ریاستی اداروں میں بیٹھے افسران کو محفوظ رکھنے کے لیے حکومت کو
کارروائی کرنی ہوگی یا پھر سپریم کورٹ کو اس معاملے کو بھی ساتھ ہی ٹیک اپ کرنا ہوگا۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔